وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. نماز قائم کرو, زكاة ادا کرو, اور اللہ کے سامنے جھکنے والوں کے ساتھ جھک جاؤ. یہاں نماز اور زکاة کو ساتھ ساتھ بیان کیا جاتا رہا ہے قرآن میں. جہاں بھی نماز قائم کرو, ایک تو نماز قائم کرنا ہے, ایسا نمازی بننا ہے جس سے معاشرے میں نماز قائم ہو اور فحشاء و منکر کا خاتمہ ہو. دوسرا, پھر صرف عبادت نہیں ہے, عبادت کے ساتھ ہی زکاة دینے کا جب حکم ہے, یعنی نماز پڑھو عبادت کرو, اور عبادت صرف مسجد میں نہیں ہے, اس کے بعد بازار میں جا کر بھی عبادت کرو, تجارت کرو اور زکاة دینے کے قابل بنو. زکاة دو اور پھر خدا کے سامنے جھکنے والوں میں ہر حالت میں, تو مسجد میں ہو, گھر میں ہو, بازار میں ہو, تم ہمیشہ خدا کی عظمت کو جانو, اس کے حضور میں رکوع کرو, جھکے رہو.